अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो हमारे माशरे में बीती जाने वाली एक सच्ची और दर्दनाक कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। क्लिनिक देहाती और गरीब औरतों से भरा पड़ा था और डॉक्टर गजाला बड़े इन्हमाक और मोहब्बत के साथ मरीजों को देखती और नुस्खा लिखती थी। सूखे सूखे मरियल से गंदे मंदे बच्चों को जब वो बड़े प्यार से देखती तो उनकी माएँ उसको हज़ारों दुआएं देती। उस नेक दिल डॉक्टर की ना सिर्फ उस गांव में बल्कि आसपास के तमाम गांव में बड़ी धूम थी। उसकी मोहब्बत और शफकत के तमाम कस्बों में चर्चे थे। गांव के लोगों के लिए हर वक्त उसका क्लिनिक खुला रहता था। दोपहर के 12 बजे थे। कमरे में चंद औरतें रह गई थीं। आपको क्या हुआ है? डॉक्टर गजाला ने एक बूढ़ी औरत की तरफ देखा। बुढ़िया ने उसे अपनी तकलीफ बताई और गजाला मरीज़ा को देखने के बाद नुस्खा तजवीज़ करने लगी और वो बुढ़िया उसे दुआएं देने लगी। अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटी, मैं भी तुम्हारी माँ के बराबर ही हूँ। अभी बुढ़िया आगे कुछ कहती कि गजाला एकदम गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए उठ खड़ी हुई। मेरी कोई माँ नहीं है, खबरदार जो खुद को मेरी माँ कहा। वो आंधी तूफान की तरह अपने क्लिनिक से निकलकर कमरे में आ गई। सब औरतें सहम कर उसे देखने लगीं। ये आज डॉक्टरनी को क्या हो गया? पहले तो कभी इसके चेहरे पर बल तक ना आया था। आज पहली बार इस कदर गुस्से में देखकर सबके जहनों में ये सवाल था। दूसरी सुबह भी वो क्लिनिक में ना बैठ सकी। खराबी तबीयत का बहाना करके कमरे में पड़ी रही। यादें माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। गजाला ने ये शेर पढ़ते हुए कर्ब से बेख्वाब आंखें बंद कर लीं और बेचैन होकर करवट बदली। साथ ही गुजरे हुए दिन किसी फिल्म की तरह वाजे होते चले गए। वो दिन बचपन के कितने अच्छे थे, ना कोई फिक्र ना कोई परेशानी, प्यार करने वाले शफीक अम्मी अबू, छोटा सा भाई जो सबकी तवज्जो का मरकज था। अबू की तनख्वाह 400 रुपये माहवार हुआ करती थी। बड़े सुकून के साथ वो लोग सादा सी जिंदगी गुजार रहे थे। अबू चाहते थे कि बच्चे आला तालीम हासिल करें, लेकिन अपने मुल्क में रहकर तो इन ख्वाबों की ताबीर नहीं मिल सकती थी। इसलिए उन्होंने वीज़ा बनवाना शुरू कर दिया। किस्मत मेहरबान हुई और देखते ही देखते वीज़ा बन गया और अब्बू कुवैत में एक अच्छी कंपनी में नौकरी करने लगे। अब दिन फिरने लगे। अब्बू के बचपन के दोस्त अनवर थे, जिन्हें हम सब चचा अनवर कहते थे। उनके साथ हमारे ताल्लुकात बिल्कुल सगे चचों जैसे थे। उनकी 2 बेटियां थीं, एक बेटा था और उनकी बीवी को भी हम चची ही कहते थे। अम्मी चूँकि घरेलू औरत थीं, पढ़ी लिखी भी नहीं थीं, इसलिए अब्बू ने चचा के सपोर्ट ये ज़िम्मा किया कि हर माह वो बैंक से रकम जो अब्बू भेजते थे लाकर अम्मी को दिया करेंगे। दूसरे भी बाहर के काम चचा के ज़िम्मे थे। अब चचा का हमारे घर आना जाना बढ़ गया। 9 माह बाद अब्बू 3 माह के लिए घर आते थे और चचा के घर वालों के लिए भी बहुत से तोहफे और कपड़े लेकर आते थे। मेरे छोटे भाई को अम्मी ने अब्बू की ख्वाहिश के मुताबिक नर्सरी में दाखिल करा दिया। मैं भी प्राइमरी से हाई स्कूल में आ गई और ज़िंदगी अमीराना ठाठ के साथ गुजरने लगी। मुझे फितरी तौर पर यह एहसास था कि अब्बू हमारे सुख की खातिर वतन, घर, बीवी, बच्चों और रिश्तेदारों से दूर कमाने गए हैं। इसीलिए मेरी तमाम हमदर्दियाँ अम्मी से ज़्यादा अब्बू के साथ थीं। अब्बू जब छुट्टी पर आते तो हमारे दिन ईद की तरह हो जाते और जब वो जाते तो वैसे ही उदासी छाने लगती। मैं फर्स्ट ईयर में आ गई, मेरा छोटा भाई सेकेंडरी स्कूल में आ गया। मुझे डॉक्टर बनने का शौक़ जुनून की हद तक था और मेरे भाई को इंजीनियर बनने का शौक़ था। इसी असना में हमारा एक और भाई पैदा हुआ जिसका नाम हमने जुनैद रखा। उससे पहले वाले भाई का नाम हम्माद था। चचा अनवर की बड़ी बेटी की शादी हो गई तब अब्बू और चचा ने अपनी दोस्ती दायमी रिश्तों में जकड़ने के लिए मेरा निकाह उनके बेटे जावेद के साथ कर दिया। इस फैसले पर मेरी और जावेद की मर्जी भी शामिल थी, इसलिए हम दोनों ही फूल की तरह खिल उठे। जावेद आला तालीम के लिए बाहर चले गए। मैं सेकेंड ईयर में थी कि एक रोज़ मैं कॉलेज से वापस आई। आज मैं एक पीरियड पहले आ गई थी। अम्मी से कोई काम था, इसलिए सीधी उनके कमरे ही की तरफ आ गई और पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हो गई। तब मैंने देखा कि अनवर, चचा और अम्मी एक ही मसहरी पर करीब करीब बैठे थे, बल्कि चचा तकरीबन अम्मी के ऊपर झुके हुए थे। मुझे अचानक देखकर दोनों संभल गए। तब शक का जहर मेरे रगों में समा गया और मुझे पहली बार चचा से सख्त नफरत महसूस हुई। चचा ने शायद सूरत हाल महसूस कर ली, इसलिए खुद ही चले गए।
पहले भी चचा और अम्मी बहुत ही आपस में मजाक करते थे, लेकिन मुझे कभी कोई शक नहीं हुआ, बल्कि मैं तो इसे बरसों की बेतकल्लुफ़ी समझती थी। फिर मैंने मुख्तलिफ औकात में घर आना शुरू कर दिया और एक दो बार और मैंने इसी तरीके से अम्मी और चचा अनवर को, जो कि होने वाले मेरे ससुर भी थे, रंगे हाथों पकड़ा। मेरी नफरत में रोज़ बरोज़ इजाफा होता गया। मैं इस ख्याल को वहम कहकर दिल से निकालने की कोशिश करती, मगर दिमाग इसे यकीन कहता। लेकिन जब मैं अम्मी की मासूम और भोली भाली सूरत देखती तब डांवाडोल हो जाती और ख़ुद को मलामत करती, तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ती। लाख ये ख्याल दिल से निकालती, मगर ये ख्याल मेरा पीछा छोड़ने का नाम ना लेता। एक रोज़ हमारी नानी अम्मा आई हुई थी। नानी अम्मा हमें बहुत चाहती थी। मैं उनके लिए किचन में चाय बना रही थी। चाय तैयार करके मैंने ट्रॉली में रखी, ले जाने लगी। जब मैं ड्राइंग रूम के दरवाजे के करीब आई तब नानी अम्मी की दबी दबी आवाज़ सुनी। वो सख्त लहजे में कह रही थी, देखो गौसिया, अब तुम ये सारी बातें छोड़ दो। ये भी तो सोचो कि गज़ल अनवर की बहू होने वाली है और तुम्हारे बच्चे जवान हो गए हैं। जो दूर परदेस कमाने के लिए तुम्हारा शोहर गया हुआ है, उसे तुम पर कितना एतमाद है। जब उसे इस गिरी हुई हरकत का इल्म होगा जो तुम और अनवर कर रहे हो, तो इस घर के दरो दीवार की तबाही काबिले दीद होगी। तुम कैसी माँ हो? शोहर की इज्जत का ना सही, औलाद का तो ख्याल होना चाहिए तुम्हें। नानी खामोश हो गई और अम्मी की तरफ मुकम्मल खामोशी थी। मेरा ये हाल था कि काटो तो बदन में खून नहीं। अचानक मेरा भाई हम्माद बाजी बाजी पुकारता हुआ आ गया और मैं पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हो गई। अम्मी जो सोफे पर सर झुकाए बैठी थीं, सीधी होकर बैठ गईं। हम्माद तुम्हें बुला रहा है गज़ल बेटा, तुम जाओ, हम खुद चाय बना लेंगे, नानी ने मुझसे कहा। मैं लरसते कदमों से कमरे में आकर बेड पर गिर गई। अब मेरा इस घर में बिल्कुल दिल ना लगता था। अम्मी से मुझे वो मोहब्बत ना रही थी। मैं उनका सामना करने से भी कतराती थी। अम्मी की शक्ल देखती तो मुझे घिन आती थी। मेरे वो सारे शकूक यकीन में तब्दील हो गए। इन तमाम चीज़ों के बावजूद अम्मी और मेरे होने वाले ससुर अनवर चचा के मामूलात में कोई ज़्यादा फ़र्क ना आया था। मेरे इम्तिहानात करीब थे, इसलिए मैं पढ़ने में मशगूल हो गई। जैसे ही इम्तिहानात से फारिग हुई, अब्बू भी छुट्टी पर आ गए। अम्मी जैसे अब्बू से बातें करती और अब्बू वालहानापन से अम्मी को देखते तो इस अदाकारी पर मेरे अंदर जंग जारी हो जाती। अनवर चचा भी हस्बे मामूल रोज़ आते। अब्बू उनके घर वालों के लिए भी बहुत सारे तहफ़ लाए थे। दिल चाहता था कि आगे बढ़कर किसी दिन उस शख्स का गला घोट दूं, लेकिन मैं कुछ ना कर सकती थी, क्योंकि मेरी ज़ुबान से एक भी लिखा हुआ लफ्ज़ इस घर की तबाही का पेशखैमा होगा। मैं अंदर ही अंदर कुड़ती रहती। मेरा रिज़ल्ट आउट हुआ, मैं इम्तियाजी नंबरों से कामयाब हुई। मैंने मेडिकल में दाखिला ले लिया और हॉस्टल में रहने लगी। हॉस्टल आकर मुझे कुछ सुकून मिला तो मैं अपना मकसद ज़िंदगी हासिल करने में लग गई। वक्त पर लगा कर उड़ने लगा। मैं मेडिकल के चौथे साल में थी, हम्माद इंजीनियरिंग के पहले साल में और जुनैद सेकेंडरी स्कूल में था। अनवर चचा की छोटी बेटी की शादी हो गई और चची भी कैंसर में मुब्तला होकर इस दुनिया से रुखसत हो गई। ये सब बातें मुझे मेरे भाई जुनैद के ख़त से मालूम होती रहीं। मेरे शोहर जावेद, जो उस वक्त आला तालीम के लिए बाहर थे, उनके इसरार के बावजूद ना मैंने आलिया की शादी में शिरकत की और ना ही चची के मरने पर गई। मैंने उनसे ये बहाना लगाया कि मैं अपनी तालीम में सख्त मसरूफ़ हूँ। मैं अभी अभी हस्पताल से हॉस्टल में वापस आई थी। लिबास तब्दील ही किया था कि मुझे वार्डन ने बुलवाया। मैंने हैरान होते हुए वार्डन के कमरे में कदम रखा तो अनवर चचा पर नज़र पड़ते ही मेरी पेशानी शिकन आलूद हो गई, लेकिन मैंने खुद को संभाला। मुझे उनकी ज़ुबानी मालूम हुआ कि अब्बू आए हैं और सख्त बीमार हैं। उन्होंने मुझे बुलवाया है और मैं ये खबर सुनकर ही हवास बाख्ता हो गई। फ़ौरन ही उनके साथ जाने को तैयार होगी। मैंने भागकर अटैची में 2-3 जोड़े रखे और गेट पर आ गई, जहाँ वो कार का दरवाज़ा खोले तैयार खड़े थे। मुझे मेरे भाई हम्माद के ना आने पर हैरत थी, इसलिए मैंने उनसे पूछा, मुझे हम्माद लेने क्यों नहीं आया? तब उन्होंने मुझे ये कहकर मुतमईन कर दिया कि मेरे अब्बू ने ही उन्हें कहा है कि वो मुझे अपनी गाड़ी में ले आएं। ये बात सुनकर मैं इत्मीनान से गाड़ी में बैठ गई और अब्बू के बारे में सोचने लगी, इस बात से बेखबर कि ये सफ़र मेरी तबाही और बर्बादी का सफ़र है। मैं ख्यालों में इतनी गुम थी कि मुझे कार तक रुकने की खबर ना हुई। मेरे ससुर यानी चचा अनवर ने उतरने को कहा, तब मैं चौंकी। मैं सवालिया अंदाज से चचा की तरफ देखने लगी, क्योंकि गाड़ी हमारे घर के गेट के बजाय चचा के गेट पर रुकी थी। मुझे तुमसे अपने बेटे यानी तुम्हारे शोहर जावेद के मुतालिक कुछ ज़रूरी बात करनी है, जो तुम्हारे घर वालों से करने की बजाय पहले तुमसे करना मैंने ज़रूरी समझा। तुम वो पहले सुन लो और फिर मैं तुम्हें तुम्हारे घर ड्रॉप कर दूंगा। मैं गाड़ी से उतर आई।
مجھے سخت تجسس ہو رہا تھا کہ آخر وہ کیا بات ہے جاوید کے متعلق۔ میں یہ سوچتی ہوئی ان کے پیچھے چلتی ہوئی کمرے کی طرف آئی۔ کوٹھی بالکل سنسان تھی۔ میری چھٹی حس نے مجھے خبردار کیا، مگر میں دل کڑا کر کے اندر چلی آئی۔ وہ مجھے بٹھا کر چند لمحوں کے لیے دوسرے کمرے میں چلے گئے، پھر واپس آئے اور ایک لفافہ میز پر رکھ کر بیٹھ گئے اور سگریٹ سلگانے لگے۔ ان کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ میں انہی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ میرا دل اندر ہی اندر کانپ رہا تھا۔ آخر بات کیا ہے؟ کیا کہنا ہے آپ نے مجھ سے؟ وہ سگریٹ ایش ٹرے میں ڈال کر اٹھائے اور دونوں ہاتھوں سے مجھے شانوں سے تھام لیا۔ جانے من گھٹیا پن سے وہ بولے۔ مجھے تو اس بات کی بالکل بھی توقع نہیں تھی۔ میں نے حیرت سے انہیں دیکھا اور مجھے ان کے چہرے کے زومائنی مسکراہٹ اور آنکھوں کی شیطانی چمک سے جواب مل گیا۔ میں ایک جھٹکے سے ان کے ہاتھ جھٹک کر دور جا کھڑی ہوئی۔ شرم آنی چاہیے، میں آپ کی بیٹی کے برابر ہوں اور آپ کی بہو ہوں۔ بہو؟ زوردار کہکہا مار کر وہ طنز سے بولے۔ وہ رشتہ تو کب کا ٹوٹ چکا۔ ویسے بھی تمہاری جیسی آوارہ اور بدچلن ماں کی بیٹی سے کون رشتہ جوڑے گا؟ ہو سکتا ہے تم تو اپنی ماں سے بھی 2 ہاتھ آگے ہو۔ لو، یہ ہے اس کا ثبوت۔ وہ حقارت سے بولے۔ میں نے جھٹ لفافہ کھول کر دیکھا تو وہ طلاق نامہ تھا اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا رکا بھی تھا میرے نام۔ غزل، مجھے تمہاری حقیقت اچھے سے معلوم ہو چکی ہے، اس لیے یہ رشتہ توڑ رہا ہوں۔ اس حقیقت کے معلوم ہونے کے بعد میں تو کیا، کوئی بھی شریف آدمی تمہیں اپنانے پر تیار نہ ہوگا۔ جاوید۔ مجھے چکر سا آ گیا۔ سارا کمرہ مجھے گھومتا دکھائی دینے لگا اور میں گر گئی، شاید بے ہوش ہو گئی۔ جب کچھ دیر بعد میں ہوش میں آئی تب میرا بے ترتیب اور آدھے سے زیادہ اترا ہوا لباس میری بربادی کی مکمل داستان سنا رہا تھا۔ میں تو لٹ چکی تھی۔ چلو تمہیں تمہارے گھر چھوڑاؤں۔ انور چچا پر نظر پڑتے ہی مجھ میں نامعلوم کہاں سے اتنی قوت آ گئی کہ اس خبیث انسان کے چہرے پر بے شمار تماچے جڑ دیے۔ اپنی قیمت لے چکا ہوں میں، ان تماچوں کا مجھے کوئی افسوس نہیں۔ وہ ڈھٹائی سے بولے اور مجھے کار میں دھکیل دیا۔ گاڑی کے رکتے ہی میں ایک جھٹکے سے اتر پڑی۔ یہ تو لیتی جاؤ۔ انہوں نے گاڑی میں بیٹھے بیٹھے بیگ اور وہ لفافہ مجھے تھما دیا۔ میرا جی چاہا کہ اس ذلیل کتے کو شوٹ کر دوں۔ میں نے حقارت سے اس کے چہرے پر تھوک دیا۔ گیٹ سے اندر قدم رکھتے ہی میری ٹانگیں جواب دینے لگیں۔ میں نڈھال ہو گئی، میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ میں خود کو گھسیٹ کر آگے بڑھنے لگی۔ اتنے میں ڈرائنگ روم کا پردہ اٹھا اور امی باہر آ گئیں۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ حیرت سے بولی، غزل تم؟ اور میرے حلیے سے وہ بہت کچھ سمجھ گئیں۔ کیا ہوا؟ کچھ تو بتاؤ۔ وہ قریب آ کر بے تابی سے بولی۔ میرے ہاتھ سے ہینڈ بیگ چھوٹ گیا اور میں نے وہی ہاتھ پوری قوت سے ان کے منہ پر دے مارا اور ساتھ ہی جیسے پھٹ پڑی۔ نامعلوم میرے منہ سے کیا کیا نکل رہا تھا اور امی پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھ رہی تھیں۔ میری بچی، مجھے نانی کی شفیق آواز سنائی تھی۔ امی اور میرے درمیان ہونے والی گفتگو کو سن کر امی کے پیچھے سے نکلتی ہوئی وہ میرے قریب آئیں اور میں نے اپنے چکراتے ہوئے وجود کو کسی ٹوٹے ہوئے شہتیر کے ساتھ ان کی آغوش میں ڈال دیا۔ جب مجھے ہوش آیا تب پتہ چلا کہ میں 1 ماہ بعد ہوش میں آئی ہوں۔ میں نانی کے گھر پر تھی۔ مجھے یہ دیکھ کر بہت اطمینان ہوا کہ میرے دونوں بھائی بھی اس وقت میرے پاس موجود تھے۔ وہ مجھے ہوش میں آتا دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ آپ بھی اللہ کا شکر ہے آپ کو ہوش آ گیا۔ نانی نے ہم تینوں کو دیکھ کر بہت سی دعائیں دیں اور نماز پڑھنے چلی گئیں۔ میرے دونوں بھائی حماد اور جنید میرے پاس بیٹھ گئے۔ پتہ نہیں آج کل ہمارے گھر پر آفتیں کیوں نازل ہو رہی ہیں۔ جس روز آپ بے ہوش ہوئیں اسی روز سے امی بھی بالکل چپ رہتی ہیں۔ میرے ساتھ اسی شام انور چچا کے گھر گئی تھیں، لیکن پڑوسیوں نے بتایا کہ وہ تو یہ مکان چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ پھر میرے ایک دوست نے بتایا کہ وہ امریکہ اپنے بیٹے کے پاس چلے گئے ہیں۔ کل شام امی نے پوچھا کہ غزل کیسی ہے۔ میں نے بتایا کہ آپی کو ابھی بھی ہوش نہیں آیا، تو وہ خاموشی سے کمرے میں چلی گئیں۔ رات اچانک انہیں دورہ پڑا، اب وہ ہسپتال نہیں ہے۔ پرسوں ہم نے ابو کو بھی کویت تار بھیج دیا ہے، ان کا جوابی تار آیا ہے کہ وہ کل شام پہنچ رہے ہیں۔ اللہ کرے امی بھی ٹھیک ہو جائیں۔ ابو کے آنے کا سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ دوسری شام کو ابو ایئرپورٹ سے سیدھے میرے ہی پاس آئے اور میں ان کے گلے لگ کر خوب روئی، اتنا کہ انہیں بھی رلا دیا۔ ارے بیٹا اتنا مت رو، اتنی سی بات کا اتنا دکھ؟ بھائی دیکھنا، ہم اپنی بیٹی کے لیے ایسا لڑکا تلاش کریں گے کہ ایسے 10 جاوید بھی اس کا مقابلہ نہ کر سکیں گے۔ میری بیٹی کیا کسی سے کم ہے؟ ابو نے میری پیٹھ سے ہلاتے ہوئے کہا۔ شاید نانی امی نے انہیں اپنے طور پر سمجھا دیا تھا۔ 2-3 گھنٹے ابو میرے پاس بیٹھے رہے،
رات کا کھانا کھانے کے بعد جنید، ابو اور حماد ہسپتال گئے، جہاں اسپیشل وارڈ میں امی کو رکھا ہوا تھا۔ ابو پر نظر پڑتے ہی امی نے چونک کر سر اٹھایا اور خالی خالی نظروں سے دیکھتی رہیں۔ جیسے ہی ابو ان کے قریب گئے وہ اچھل کر ایک طرف ہٹ گئیں۔ گھوسیا، ابو نے حیرت سے انہیں پکارا۔ نہیں نہیں نہیں، میرے قریب مت آنا، میں تمہارے قابل نہیں ہوں، میں گندی عورت ہوں، ہاں میں بہت گندی ہوں۔ انور، میں تمہارا گلا دبوچ لوں گی، میں تمہیں مار ڈالوں گی۔ وہ میرے بھائی حماد کو انور چچا سمجھ کر ان کی طرف بھاگی۔ شور سن کر دوسرے ڈاکٹر بھی آ گئے، انہوں نے امی کو پکڑا۔ امی کا دماغی توازن قطعی طور پر خراب ہو چکا تھا۔ انہیں دماغ کے ہسپتال لے جایا گیا، جہاں تیسرے روز وہ چل بسیں۔ امی کے جنازے کے وقت سبھی لوگ روتے تھے، پر میری آنکھ سے ایک آنسو بھی نہ ٹپکا۔ 40ویں کے بعد ابو واپس کویت چلے گئے۔ 2 ماہ بعد جب میں ہاسٹل گئی تو میری کلاس فیلوز دیکھ کر مجھے چیخ پڑی کہ وہ شوق چنچل اور گلابی سی غزل کہاں گئی۔ میں دکھی دل سے مسکراتی۔ کچھ عرصے بعد میری تعلیم مکمل ہو گئی۔ میں نے ابو کو خط لکھ دیا۔ ابو نے خط کے جواب میں کہا کہ وہ اگلے ماہ آ رہے ہیں۔ آج ابو آ رہے تھے۔ نانی، اماں، حماد، جنید، سبھی ہم ایئرپورٹ ابو کو لینے گئے۔ جیسے ہی ابو نظر آئے ہم سب دوڑ کر ان کی طرف بڑھے اور تینوں ایک آواز میں بولے، اف ابو، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ سرخ و سفید ابو کی جگہ بالکل دبلے پتلے گالوں کی ہڈیاں ابھری ہوئی، سر کے بال بالکل سفید سفید۔ میرے بچوں، مجھے گھر نہیں لے چلو گے؟ ابو کی صحت بہت خراب تھی۔ میں نے اپنے فیملی ڈاکٹر کو بلایا تو انہوں نے ابو کو چیک کیا اور چونک پڑے۔ کہنے لگے کہ کل کلینک لے کر آئیے گا، ایکس رے کے بعد اچھی طرح معلوم ہو سکتا ہے کہ ان کو کیا ہے۔ دوسرے روز ایکس رے کے بعد ڈاکٹر نے بتایا کہ ابو کو ٹی بی ہو گئی ہے، جو تیزی سے تیسرے سٹیج کی طرف بڑھ رہی ہے۔ یہ سن کر تو ہم سب کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ میں نے تیزی کے ساتھ ابو کا علاج شروع کروا دیا اور ہر طرح سے ان کا خیال رکھنے لگی، جس سے ان کو کچھ افاقہ ہوا۔ میرا تقرر مقامی ہسپتال میں ہو گیا۔ چارج لیتے ہی ابو نے اس اعزاز میں ایک شاندار پارٹی کا انتظام کیا۔ سب مہمان آ گئے تھے۔ میں ابو کو بلانے کمرے میں گئی تو دیکھا کہ ابو امی کی تصویر سے مخاطب ہیں۔ گوسیا، دیکھو، آج تمہاری بیٹی ڈاکٹر بن گئی ہے، وہ بھی بہت خوش ہے، میں بھی بہت خوش ہوں۔ مجھے میری پردیس میں کاٹی ہوئی محنت کا صلہ مل گیا ہے۔ میرے تو رگوں پہ میں ناگواری کی لہر دوڑ گئی۔ ابو، سب آ چکے ہیں، چلیے، سب آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ایک روز ابو نانی سے کہنے لگے کہ اب میری شادی ہو جانی چاہیے، مگر میں نے معذرت کے ساتھ انکار کر دیا۔ جب نانی نے مجھ سے گھر بسانے کو کہا تو میں نے ان کی گود میں سر رکھا اور سسک پڑی۔ نانی، آپ کو تو سب کچھ معلوم ہے نا، پھر بھی آپ مجھ سے کہہ رہی ہیں؟ بتائیے، میرے پاس کسی کو دینے کے لیے کیا ہے؟ میرا سب کچھ تو مجھ سے چھن چکا ہے۔ کیا آپ چاہتی ہیں میں کسی کو دھوکہ دوں؟ بعد میں اگر جواب طلبی ہوئی تو اس میں رسوائی کا ذمہ دار کون ہوگا؟ میری بربادی کی داستان سنا کر کس کس کو آپ مطمئن کر سکیں گی؟ اگر آپ کسی کو مطمئن کر سکیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ بتائیے، کہاں سے داستان سنائیں گی آپ، اور مجھے اس احساس شرمندگی سے بچا سکیں گی کہ میرے سابقہ سسر نے ہی میری عزت لوٹی تھی؟ کیا میں سر اٹھا کر جی سکوں گی؟ نانی اماں بھیگی بھیگی آنکھوں کے ساتھ مجھے اس طرح دیکھ رہی تھیں جیسے کہہ رہی ہوں، نہیں بیٹی، یہ زمانہ اتنا فراغ دل نہیں ہے، اور بے گناہ ہونے کے باوجود لڑکی کو ہی گنہگار کہا جاتا ہے۔ اس کا وجود بھٹکی روح بن کر رہ جاتا ہے۔ اس دن کے بعد سے میری شادی کی بات ختم ہو کر رہ گئی۔ ابو جو بظاہر بالکل ٹھیک تھے، ایک دن اچانک چپکے سے ہم سے منہ موڑ گئے۔ ایک قیامت تھی جو آئی اور گزر گئی۔ وقت پھر سے پڑ لگا کر اڑنے لگا۔ اپنی اپنی جگہ سب سنبھل گئے۔ بھائیوں کی بھی شادیاں ہو گئیں۔ میری ٹرانسفر دوسری جگہ ہو گئی۔ میں اسی تیاری میں لگی ہوئی تھی۔ شاپنگ کے بعد میں سیٹ سنبھالتی ہوئی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ میرا بھائی جنید بہت سے شاپرز پیچھے گاڑی میں رکھتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ چکا تھا۔ ارے آپ ہی، میں ابھی آیا، ایک بہت ضروری چیز تو میں لینا بھول گیا۔ اس کے ساتھ ہی وہ سامنے والے سٹور میں تیزی سے داخل ہو گیا اور میں آنے جانے والے لوگوں اور ٹریفک کو دیکھنے لگی۔ میری سوچیں نہ جانے کہاں تھیں کہ اتنے میں مجھے بدبو کا ایک ناگوار جھونکا منہ میں گھستا ہوا محسوس ہوا۔ میں نے انتہائی برا سا منہ بنا کر اس پر نظر ڈالی۔ میرے منہ پر تھوکو نہ میرے منہ پر، وہ بھررائی ہوئی آواز میں بولا۔ یہ ایک پاگل آدمی تھا۔ پھٹے ہوئے انتہائی گندے کپڑے، داڑھی اور سر کے بڑھے ہوئے بال، چہرے پر جا بجا خراشیں جن میں خون کی بوندیں نمایاں تھیں، پنڈلیوں پر زخم اور خراشیں۔ تھوکو نہ میرے منہ پر۔ وہ بری طرح اپنا منہ اور داڑھی گندے اور لمبے ناخنوں سے نوچنے لگا۔ پھر وہ دوسری کار کی طرف چلا گیا۔ اتنے میں حماد بھی آ گیا۔ وہ بھی اس پاگل کو دیکھنے لگا۔
وہ پاگل اسی طرح ہر کار کے سامنے رکتا، اپنا جملہ دہراتے ہوئے آگے بڑھ جاتا۔ میری نظریں اس کے تعاقب میں تھیں۔ پھر وہ ایک ہوٹل کے قریب رک کر چند لڑکوں کو دیکھنے لگا اور کچھ مانگنے لگا۔ لڑکوں نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی۔ کچھ دیر یوں ہی ہاتھ پھیلائے کھڑا رہا، پھر وہاں سے چند قدم کے فاصلے پر ایک طرف بیٹھ کر اپنی میلی سی جیب سے مٹی کا ڈھیلا نکال کر کھانے لگا۔ یہ منظر دیکھنے کی مجھ میں تاب نہیں تھی، میں نے آنکھیں موند لیں۔ اس کے بعد مجھے اکثر وہ پاگل بوڑھا یاد آ جاتا اور میں توبہ توبہ کرنے لگتی کہ اللہ اس ذلت سے بچائے۔ جب ابو نہ رہے تو نانی اماں کا بوڑھا وجود کہاں تک ساتھ دیتا۔ ایک دن وہ بھی تنہا چھوڑ کر اپنے خالق کی حقیقی سے جا ملی۔ تب میں نے شہر کی فضا سے اکتا کر اپنا ٹرانسفر اس چھوٹے سے گاؤں میں کروا لیا۔ میرے بھائیوں کے خط مجھے ہر تیسرے روز بڑی پابندی سے آتے ہیں۔ میرے کلینک کا کمپاؤنڈر اور نرس دونوں میاں بیوی تھے۔ میں جب ان دونوں کو دیکھتی تو مجھے ان دونوں پر بہت رشک ہوتا تھا کہ ان دونوں کی زندگی کس قدر سادہ اور پرسکون ہے۔ اس وقت ایک انجانا سا دکھ میری رگوں میں سرایت کر جاتا۔ ایک دن مجھے اپنے بھائی کا خط ملا۔ اس میں لکھا تھا، آپ بھی ایک اہم اور چونکا دینے والی خبر، آپ کو وہ پاگل یاد ہے نا، وہی جو کہتا تھا میرے منہ پر تھوکو؟ ہاں وہی بیچارہ آج ایک ٹرک کے نیچے آ کر بری طرح کچلا گیا۔ معلوم ہے وہ کون تھا؟ وہ انور چچا تھے۔ اتنے بڑے بزنس مین نے روٹی کے ٹکڑوں کے لیے اپنے آخری دن کس ضلالت میں گزارے۔ نامعلوم بچارے چچا کو کن گناہوں کی سزا ملی۔ میرے ذہن پر تو آپ بھی اس واقعے کا اتنا گہرا اثر ہوا، اللہ کی پناہ۔ میں نے بارہا اسے دیکھا تھا، بالکل نہ پہچان سکا تھا اس دن۔ واقعی یہ خبر تو چونکا دینے والی تھی۔ عزتوں کے قاتل کو اللہ تعالیٰ نے کس قدر عبرتناک سزا دی تھی۔ میری آنکھوں میں وہ منظر گھوم گیا جب وہ مٹی کا ڈھیلا کھا رہا تھا۔ میرے دشمن کو تو سزا مل چکی تھی، مگر مجھے یہ کیسی سزا مل رہی تھی کہ میں تنہا رہ گئی تھی۔ رات کی تنہائی مجھے کاٹنے کو دوڑتی تھی۔ دن کی ساری رونقیں مجھے بے مزہ لگتی تھیں۔ میری ہر آرزو تشنا رہ گئی تھی۔ میں تنہائی سے بہت گھبراتی تھی، مگر میں تنہا رہنے پر مجبور تھی۔ میری بربادی کا ذمہ دار کون تھا؟ میری ماں یا میرا سابقہ سسر انور چچا، جنہوں نے میری دنیا لوٹ لی تھی، مجھے کربناک تنہائی کے غار میں پھینک دیا تھا؟ اب تو بس نہ مٹنے والی روح کی پیاس تھی اور میں تھی۔